असान सिंध में जेडी मल देवबंदी जो पेरो बिच छुटे हो पेरो बिच देवबंदी जो उबेदला सिंधी मशहूर किताब में नालो तो मु तवज्जो कयो उबेदला सिंधी उन इन सिंध के अंदर देवबंदी वहाबियत जो बिच छटियो ए हन जी आदत जी इते आयो ये हन सा मुनाज़रो उबेदला सिंधी बोल के पाजे मुरीदन ए दोस्तन कयो दान केतन मान के तो देवबंदी कने बेहतर ये थी त फाजा अब्दुल हमारी रहमतला ते जुमो नमाज से जी جمعہ نماز تسیر تعداد میں تھی تو وہ بہتر ہے کہ خواجہ عبدالغفور ہماری رحمت اللہ علیہ سا تبا ونی مناظر کرو آئے تو ہوں تے مناظرے میں مارے بھی دو یہ تا مناظرے میں کھٹا دو تو جے کی پر جا مرید ہے کوئی سب مقتب دیو بندی تے جمعہ داخل تھی تا امید اللہ سنی تا کوشش کرے آئے ہوتا ما ونی حضرت خواجہ عبدالغفور سا مناظر کیا یہ جمعہ جو ہو جی جمعہ جو بھی ہمیں سائیں آیا اج تائیں وہ کمرو درگاہ ہمائی شریف میں موجود تھا اتے جے پر عبید اللہ سندھی آیو حضرت خواجہ عبدالغفور ہمائی رحمتہ اللہ علیہ سان گفتگو کرن لگا مناظر کرن لگا جی جو مناظر کرن لگا تا جو آزان ملو آزان کا بعد میں خطبہ تھیو خطبہ کا بعد میں نماز عبد الغفور ہمائی رحمتہ اللہ علیہ عبید اللہ سندھی کے فرمایا تھا تو مولانا تو سمری آیا مناظر کے لیے جمعہ نماز بھی کپڑے جمعہ بھی قضا تھی ہوئی لفظ تیار نہ سی کرے آو جمعہ نہ پڑھو تا تہاں بھی جمعہ نہ پڑھو اے تہاں بھی موسی گڑے تھا تہاں بھی جمعہ نہ پڑھو ہے تو خواجہ عبد الرحمن ہمارے بھی رحمت اللہ علیہ اور نہ عبید اللہ سندھی کے ادا تھوڑا یہ پوری سنانے دی ویج ہے تو عبید اللہ سندھی کے یہ لفظ نہیں دے کرے تو چاہیے تو ماں جمعہ نہ پڑھو ہے تو خواجہ عبد الرحمن فرمایا تھا خطبہ بھی ماں پڑھو جمعہ بھی ماں پڑھایو چاہیے تو صحیح تھا مجھے یاد ہوے تھا اور فرمایا تو باہر جماعت کا ولی پوچھو یہ جماعت کا باہر ویا ایکڑو جماعت دی نکتو پوچھے تو جمعہ کے پڑھایو چاہیے ساری خواجہ عبد الرحمن پڑھایو چاہیے تکی خطبہ کے پڑھو یا خطبہ بھی خواجہ عبد الرحمن پڑھو اور ایکڑے کا پوچھو میں کا پوچھو تیرے کا پوچھو تو سے کا یہ کی بھی جماعت تھی اور ساری شاہد بھی نہیں کہ جمعہ حضرت خواجہ عبد الرحمن ہمارے نہیں پڑھایو خطبہ بھی سائیں پڑھایو یہ میں عبید اللہ سندھی موٹی اچھے حضرت عبد الرحمن ہمارے رحمتہ اللہ علیہ سامنے تے بات تو بانو فرمایو تو وہ مولانا مولانے نے سمجھی ہے وہاں تو عبد الغفور دی حقیقت کے نتو سمجھی تو دل پر محمد دی حقیقت کے کی سمجھی اللہ والے دی حقیقت کٹائی میں سمجھ میں نہیں دیا سب کہہ کے دیا جی ہاں تو سب حالی حسیم نے نہا بیٹائی سے جائے ہونا حقیقت ہن حال عجیبہ ظاہر مریا زری لگے مارچ مل رکھے لنگر پور گری وجن ون بری اوبھر اوبھرے کین کی وانا تل عرض کر سکیر رحمت اللہ حسینی خجاو دل خمولی نات پڑھنا اس کے نارے نارے تکبیر آواز نہ تو جے نارے تکبیر نارے رسالت نارے تحقیق نارا رسول اللہ وسلم دے